नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अजीज़ान मोहतरम, मैं मोहम्मद असलम डोडे, चेयरमैन लिबरल पार्टी पाकिस्तान, आपसे मुखातिब हूँ और आप देख रहे हैं लिबरल पार्टी पाकिस्तान यूट्यूब चैनल। पेश खिदमत है प्रोग्राम खुदा से मुलाकात। अजीज़ान मोहतरम, हमारा आज का मौजू है खुदा के वजूद की निशानी नंबर 14, बादलों की पैदाइश। अजीज़ान मोहतरम, आपको पता है कि मैं अपना प्रोग्राम खुदा से मुलाकात काफ़ी अरसा से आप हज़रात के सामने पेश कर रहा हूँ। इस प्रोग्राम को पेश करने का बुनियादी मकसद अल्लाह अज़्ज़ोजल से मुलाकात करना, मुनाजात करना, अल्लाह अज़्ज़ोजल का दीदार करना। कैसे? अज़ीज़ मोहतरम, कायनात में बिखरी हुई अल्लाह अज़्ज़ोजल के वजूद की करोड़ों निशानियाँ हमारी आँखों के सामने मौजूद हैं, हमारे मुशाहदा में मौजूद हैं। खला की वसतों में करोड़ों नहीं अरबहा अजराम फलकी मौजूद हैं। फ़ज़ा के अंदर करोड़ों अशिया मौजूद हैं, जानदार और बेजान अशिया। और ज़मीन के ऊपर, ज़मीन की सतह पर अरबहा चीज़ें मौजूद हैं और ज़मीन की सतह के नीचे भी करोड़हा चीज़ें मौजूद हैं। बेशुमार अजसाम की धातें मौजूद हैं, नमकियात मौजूद हैं, मिनरल्स मौजूद हैं, मादनियात मौजूद हैं। ये तमाम की तमाम अल्लाह तबारक व तआला के वजूद की निशानियाँ हैं। अज़ीज़ मोहतरम, इन निशानियों का इदराक करके, फ़हम हासिल करके हम अल्लाह तबारक व तआला के वजूद को समझ सकते हैं, उसकी ज़ात का इदराक हासिल कर सकते हैं। और उसकी ज़ात का इदराक करना कि ये चीज़ें किस तरह एक मावरा ताकत के हकीकी वजूद की तरफ दलालत कर रही, अल्लाह अज़्ज़ोजल के वजूद की निशानी साबित हो रही हैं और हमें पैगाम दे रही हैं कि ए अल्लाह अज़्ज़ोजल का वजूद बिलाशुबा है। ए इंसान, तू कहाँ भूला फिर रहा है? अल्लाह अज़्ज़ोजल का वजूद बिलाशुबा है और उससे मुलाकात भी मुमकिन है। इसलिए कि प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पाक इरशाद है कि जन्नत में जन्नती अपने परवरदिगार को इस तरह देखेंगे जैसे दुनिया में चाँद को देखते। सो अज़ीज़ान मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला के वजूद की ये निशानियाँ अल्लाह तबारक व तआला के वजूद की तरफ दलालत करती हैं। मैं आप हज़रात के सामने अल्लाह तबारक व तआला के वजूद की 13 निशानियाँ बयान कर चुका हूँ। आज 14वीं निशानी आप हज़रात के सामने रखना मतलूब है और वो है बादलों की पैदाइश। इससे कबल मैं आपके सामने अल्लाह तबारक व तआला के वजूद की निशानी नंबर 1, बिग बैंग थ्योरी पर मेरे एतराज़ात, उसकी सूरत में पेश कर चुका हूँ। अल्लाह तबारक व तआला के वजूद की निशानी नंबर 2, अपने अजीम आबी कुर्रा की थ्योरी की सूरत में आप हज़रात के सामने पेश कर चुका हूँ, बिग वाटर सफ़ेयर थ्योरी, जो मैंने खुद पेश की है। नंबर 3 पे ज़मीन की पैदाइश, अल्लाह तबारक व तआला के वजूद की निशानी। और अल्लाह अज़्ज़ोजल के वजूद की निशानी नंबर 4, आसमानों की पैदाइश। और नंबर 6 पे सितारों की पैदाइश। नंबर 5 पे आसमानी बिजली यानी बर्क़ की पैदाइश। और नंबर 6 पे सितारों की पैदाइश। नंबर 7 पे सूरज की पैदाइश। और नंबर 8 अल्लाह अज़्ज़ोजल के वजूद की निशानी चाँद की पैदाइश। और नंबर 9 दिन और रात का बनाना। नंबर 10 रात और दिन का आगे पीछे आना जाना। ये अल्लाह तबारक व तआला के वजूद की निशानियाँ थीं जो मैंने आप हज़रात के सामने रखी हैं। और नंबर 11 पहाड़ों की पैदाइश। नंबर 12 सफ़ा और मरवा की पैदाइश। और नंबर 13 हवाओं की पैदाइश। अज़ीज़ान मोहतरम, ये 13 निशानियाँ जो अल्लाह अज़्ज़ोजल के वजूद की निशानियाँ हैं, मैंने को अपने ज़ाती दलाइल इसमें नहीं दिए, अल्लाह तबारक व तआला के पाक कलाम के हवाले से आयात आप हज़रात के सामने रखी। मैंने आयात के दलाइल दिए हैं, कुरान पाक से दलाइल दिए हैं। ये कोई मेरे ज़ाती दलाइल नहीं है, ना मैंने किसी किताब से अख़ज़ किए हैं। कुरान पाक की आयात का हवाला दिया है कि कुरान पाक इस बारे में क्या कहता है। सो अज़ीज़ान मोहतरम, आज आपके सामने मैं अल्लाह तबारक व तआला के वजूद की निशानी नंबर 14 यानी बादलों की पैदाइश, वो आप हज़रात के सामने रखना मतलूब है। सो अज़ीज़ान मोहतरम, मैं गुज़श्ता एपिसोड में आपको ये बता चुका हूँ और हमने ये समझा है कि पानी हर दर्जा हरारत पर तबख़ीर होकर आबी बुखारात की शक्ल अख्तियार कर लेता है। आज हम ये हमने तजर्बात किए थे पिछले एपिसोड में, तो आज हम ये समझेंगे कि पानी हर दर्जा हरारत पर आबी बुखारात में तब्दील होने की सलाहियत क्यों रखता है, क्या वजह है, सबब क्या है इसका, कि काज क्या है। तो अज़ीज़ान मोहतरम, नंबर 1, ठोस माया और गैसी चीज़ें मालिक्यूलों से बनी हैं। आप जानते हैं ठोस चीज़ें क्या होते हैं, लकड़ी, पत्थर, ये मतलब कुर्सी, मेज़, दवात वगैरह वगैरह, कलम, ये सब चीज़ें ठोस हैं। और माया पानी, शरबत, दूध वगैरह
یہ مایع چیزیں اور گیسی چیزیں، گیسی آپ کو دھواں گیس کی شکل میں ہوتا ہے، اس طرح آکسیجن ہے، نائٹروجن ہے، کاربن ڈائی آکسائڈ ہے، کاربن مانو آکسائڈ ہے، یہ گیسیں ہیں، یہ گیسی شکل میں ہیں۔ تو پہلی بات یہ ذہن میں رکھیں کہ تمام ٹھوس چیزیں، تمام مایع چیزیں اور تمام گیسی چیزیں مالیکیولوں سے مل کر بنتی ہیں، مالیکیولوں سے۔ اور دوسری بات یہ کہ ٹھوس اشیاء کے مالیکول ایک دوسرے کے بہت زیادہ قریب ہوتے ہیں، ان کے درمیان خالی جگہ نہیں ہوتی، اس لیے ٹھوس کے مالیکولوں کے درمیان قوت کشش زیادہ ہوتی ہے، ایک دوسرے کو زیادہ طاقت سے کھینچتے ہیں کیونکہ بالکل قریب قریب ہوتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ وہ اپنی جگہ چھوڑ کر ادھر ادھر نہیں جا سکتے، وہ جہاں ہیں وہیں مرتعش رہتے ہیں، وائبریٹ ہوتے ہیں، بس صرف اپنی جگہ نہیں چھوڑ سکتے، اپنی جگہ پہ صرف ارتعاش پیدا کر سکتے ہیں۔ اور نمبر 3، مائعات کے مالیکول ٹھوس کی نسبت زیادہ فاصلہ پر ہوتے ہیں، وہ تھوڑے سے دور دور ہوتے ہیں، وہ ایک دوسرے کے اوپر نیچے پھسل سکتے ہیں، اور اس طرح وہ ایک دوسرے کے ساتھ ٹکراتے رہتے ہیں، ان کی آپس میں ٹکر ہوتی ہے، کولیجن ہوتا رہتا ہے، ٹکراتے رہتے ہیں۔ اسی ٹکراؤ کی وجہ سے وہ اپنی توانائی ایک دوسرے کو دیتے رہتے ہیں، ایک دوسرے کو منتقل کرتے رہتے ہیں، جس کے پاس توانائی زیادہ ہوگی وہ دوسرے کو دے دے گا، جس کے پاس توانائی کم ہوگی وہ دوسرے سے لے لے گا۔ تو جب پانی کا کوئی مالیکول ٹکراؤ کے نتیجہ میں دوسرے مالیکولوں کی نسبت زیادہ توانائی حاصل کر لیتا ہے تو وہ پانی کی سطح کو چھوڑ کر فضا میں چلا جاتا ہے، اس کے پاس زیادہ توانائی آ گئی تو وہ اوپر نکل جاتا ہے فضا میں، پانی میں نہیں رہتا پھر وہ۔ اسی عمل کو عمل تبخیر یعنی ایویپوریشن کہا جاتا ہے، یہی وہ عمل ہے عمل تبخیر، وہ جو ہم نے پیچھے تجربات کیے تھے، کپڑا دھو کر ڈالیں گے تو پانی اس کا خشک ہو جائے گا، وہ سوکھ جائے گا کپڑا، پیالی میں پانی رکھیں گے تو وہ اڑ جائے گا، وہ کہاں جاتا ہے؟ تبخیر ہوتا ہے۔ تبخیر کا عمل یہ جو میں نے آپ کو بتایا ہے کہ کس طرح پانی کے مالیکول زیادہ توانائی حاصل کر کے پانی کو چھوڑ کر فضا میں چلے جاتے ہیں۔ جب وہ زیادہ توانائی حاصل کر لیتا کوئی مالیکول تو پھر وہ پانی میں نہیں رہتا، وہ پھر فضا میں چلا جاتا، اوپر خالی جگہ میں۔ خالی جگہ تو نہیں ہوتی، فضا تو خالی جگہ نہیں ہوتی، خلا ہے خالی جگہ، لیکن فضا میں اتنی گنجائش ہوتی ہے کہ مالیکول دور دور ہوتے ہیں، وہاں ان کے جانے کی گنجائش ہوتی ہے۔ ٹھوس مایع کے اندر تو پھر وہ رہ نہیں سکتے کیونکہ ان کے پاس توانائی زیادہ آ جاتی ہے، تو زیادہ توانائی سے پھر وہ اڑ کر فضا میں چلے جاتے ہیں۔ تو یہ عمل جو ہے اس کو کہتے ہیں تبخیر، عمل تبخیر، ایویپوریشن۔ یہ ایک سائنسی اصول ہے جسے دنیا کے تمام سائنسدان تسلیم کرتے ہیں۔ سمندروں، دریاؤں، جھیلوں اور ندی نالوں کا پانی آبی بخارات کی شکل میں اسی طریقہ سے فضا میں اڑتا رہتا ہے۔ بخارات میں ننھے ننھے قطرے آپس میں مل کر، یعنی جو بخارات ہوتے ہیں نا، یہ پانی کے آبی بخارات جو اڑتے ہیں اوپر، یہ بخارات جو ہیں، ان بخارات کے ننھے ننھے قطرے آپس میں مل کر بڑے قطرے بن جاتے ہیں اور بارش کی بوندوں کی شکل اختیار کر لیتے ہیں، بارش کی بوندوں کی شکل اختیار کر لیتے ہیں۔ بہت ساری بوندیں وہاں مل کر ذخیروں کی صورت میں یا جھنڈوں کی صورت میں جمع ہو جاتی ہیں اور وہ شکل اختیار کر لیتی ہے ذخیروں کی یا جھنڈوں کی، اور بوندوں کے انہی ذخیروں یا جھنڈوں کو بادل کہا جاتا ہے۔ یہی بوندیں ہوتی ہیں اکٹھی ہوتی ہیں تو وہ بادل کہلاتے ہیں۔ جب بوندوں کے یہ قطرے اتنے بڑے ہو جاتے ہیں کہ ہوا انہیں سہار نہ سکے تو یہ بارش کی صورت میں نیچے زمین پر گرنے لگتے ہیں، تو اسے بارش کہتے ہیں۔ اگر آبی بخارات سے بننے والے بارش کے یہ قطرے فضا میں کسی ٹھنڈے علاقہ سے گزرے تو بہت زیادہ ٹھنڈے ہو جاتے ہیں اور اولوں کی شکل اختیار کر لیتے ہیں اور اولوں کی شکل میں زمین پر گرنے لگتے ہیں۔ جب عظیم آبی کرہ یعنی بگ واٹر سفیر میں تبخیر اور برق پاشیدگی کے عمل برابر جاری رہے، یعنی کسی جگہ پر تبخیر ہو رہی تھی، کسی جگہ پر برق پاشیدگی ہو رہی تھی، کہ سمندر بہت بڑا ہے، دنیا جو ہے اس کے 5 سمندر ہیں اور سارے ایک ہی ہیں، نام الگ الگ رکھے ہوئے، میں نے پیچھے آپ کو بتایا ہے، تفصیل بتائی ہے کہ بحر منجمد شمالی، بحر منجمد جنوبی، بحر الکاہل، بحر اوقیانوس، بحر ہند، یہ 5 سمندر ہیں، ہے سمندر ایک ہی، ان کے نام الگ الگ رکھے ہوئے ہیں۔ تو بتانا یہ چاہتا ہوں میں کہ بہت بڑا سمندر ہے، وہاں جہاں ٹمپریچر زیادہ ہے وہاں تو برف پاشیدگی ہو رہی ہے، جہاں ٹمپریچر کم ہے وہاں تبخیر ہو رہی ہے۔ تو عظیم آبی کرہ میں تبخیر اور برف پاشیدگی کے عمل برابر جاری رہے جب تو برف پاشیدگی کے عمل میں ہائیڈروجن اور آکسیجن کی صورت میں ہوا پیدا ہوئی، اور تبخیر کے عمل کے نتیجہ میں آبی بخارات بیک وقت پیدا ہوتے رہے، یعنی ہوا بھی پیدا ہوتی رہی، آبی بخارات بھی پیدا ہوتے رہے بیک وقت۔ اس طرح بننے والے آبی بخارات بڑے بڑے ذخیروں یا جھنڈوں کی صورت میں اکٹھے ہو گئے آبی بخارات،
اور بادل کلائے، انہی کو بادل کہا جاتا ہے۔ یہ بادل ہوا کے دوش پر، ہوا کے دوش پر، دوش میں نے کندھا، کندھا ہوا کے کندھے پر، نیچے ہوا ہوتی ہے اوپر بادل ہوتے ہیں، تو ہوا کے دوش پر ایک سے دوسری جگہ منتقل ہوتے رہے۔ بادل باہم ٹکرا کر آسمانی بجلی کی پیدائش کا سبب بھی بنتے رہے، بادل آپس میں ٹکرا کر برق بھی پیدا کرتے رہے، آسمانی بجلی بھی پیدا کرتے رہے، اور بارش کے قطروں کی صورت میں زمین پر برستے بھی رہے۔ وما علینا الا البلاغ۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔